अब मैं मुफ्ती यासिर नदीम अलवजदी साहब से एक सवाल पहले ही रखना चाहती हूँ ताकि आगे चलते जहन में कोई डाउट्स ना आए। और मेरा सवाल कुछ मुफ्ती साहब से यूँ है कि मुफ्ती साहब, इस्लाम में इल्म हासिल करने के क्या ऑथेंटिक सोर्सेज हैं, क्या मयार हैं होने चाहिए और क्या स्टैंडर्ड हैं? आजकल तो जिनको अरबिक का अलिफ बा ता नहीं आता वो भी हदीसें कोट करते नजर आते हैं और ऐसी ऐसी तशरीहां पेश करते हैं जिनसे कुरान और हदीस में बताई गई बात का चेहरा बिगड़ जाता है। क्या मयार होना चाहिए कि एक एतराज करने वाले का कहाँ से ऑथेंटिक सोर्सेज होंगी, क्या तरीका है इस्लामी तालीमात को या नॉलेज को हासिल करने का? अस्सलाम वालेकुम मुफ्ती साहब। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। बहुत बहुत शुक्रिया, आप हजरात ने आज मुझे याद किया। अच्छा, आज इत्तेफाक ये है कि कुछ मुल्हिदों की शायद बद्दुआ लग रही है मेरे इंटरनेट को, तो अगर वीडियो में लैगिंग हो तो मैं इंशाल्लाह वीडियो बंद कर दूंगा, आप मुझे बता दीजिएगा। मुफ्ती साहब अभी तो बिल्कुल ठीक चल रहा है, बिस्मिल्लाह। ठीक है, ठीक है। ये जो आपने सवाल किया, ये बहुत अहम सवाल किया है और आज की स्ट्रीम की ये बुनियाद और मुकदमा होने जा रहा है। और मैं ये समझता हूँ कि अगर इस चीज को सामने रखा जाए तो बहुत सारे मसाइल खुद ब खुद हल हो जाएंगे। मेरे जितने भी मुसलमान भाई इस चीज को, इस स्ट्रीम को देख रहे हैं या आगे देखेंगे सुनेंगे, वो इस चीज को जरूर जहन में रखें जो बातें मैं इंशाअल्लाह आगे चंद मिनट में कहने जा रहा हूँ। और अगर मुल्हिदीन और मुतद्दीन जरा भी ईमानदार हैं तो वो भी इंशाअल्लाह इन चीजों को जहन में रखेंगे। और इन पॉइंट्स को उठाने की वजह बहरहाल इल्मी तो है ही, लेकिन एक ट्रिगरिंग पॉइंट भी है और वो ये है कि कल एक स्ट्रीम हुई है, स्ट्रीम नहीं बल्कि इंडिया टीवी के ऊपर एक प्रोग्राम आया है और उसको काफी लोगों ने देखा है। तो उसमें साहिल नामी जो मुर्तद हैं, जिनका असली नाम निसार शेख है, उन्होंने जिजिये के ताल्लुक से उसको डिफाइन करते हुए एक किताब का हवाला दिया जिसका नाम था तिबियानुल कुरान। ये तफसीर की किताब है और इसके मुसन्निफ, अब कौन सी तिबियानुल कुरान थी ये तो मैं नहीं कह सकता, लेकिन उर्दू में एक किताब तिबियानुल कुरान के नाम से गुलाम रसूल सईदी साहब की है और एक किताब जुहैब हसन अत्तारी की है। तो उन्होंने इस एक तफसीरी किताब का हवाला दिया, लेकिन इस मौजू के ऊपर जो सही अहादीस हैं उसको छेड़ना उन्होंने मुनासिब नहीं समझा, या तो वो वाकिफ नहीं थे या वाकिफ थे, लेकिन चूंकि एक खास एजेंडे और मकसद से गए थे तो इसलिए जाहिर है कि उनको वो बात करनी थी कि जिससे मुसलमान बुरे नजर आए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि लहुम मालिल मुस्लिमीन व अलैहिम मा अलल मुस्लिमीन, के जिम्मियों की वही तमाम जिम्मेदारियां हैं जो मुसलमानों की हैं और वही तमाम हुकूक है जो मुसलमानों के हैं। इस हदीस को वो खा गए। ये जो मिसाल मैंने दी है इसका सलेवरी से कोई ताल्लुक नहीं है, लेकिन ये दरअसल मुर्तद्दीन और मुल्हिदीन की एक खास टैक्टिक होती है कि वो अपने मतलब की बात कहीं से कट एंड पेस्ट करते हैं, सियाक व सबाक से काट कर पेश करते हैं और उसके बाद फिर वो लोगों को और खुसूसन मुसलमानों को ये गुमराह करके बताने की कोशिश करते हैं कि भाई ये तो आपकी किताबों में लिखा हुआ है, ये तो क्लासिकल किताबों में लिखा हुआ है। मैं असल में उसी के ताल्लुक से जो इस्लामिक एपिस्टेमोलॉजी है उसके क्या उसूल और ज़वाबित हैं, मैं उसके ऊपर रोशनी डालना चाहूंगा। आप देखेंगे बहुत से मुर्तद्दीन को, मुल्हिदीन को, कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत को दागदार करने के लिए वो कभी तारीख तिबरी का हवाला देंगे, कभी तबक़ात इब्न साद का हवाला देंगे, सीरत इब्न हिशाम का देंगे, फुतुहुल बुल्दान का देंगे। ये सारी तारीखी किताबें हैं जिनका वो हवाला देते हैं और ये कहते हैं कि भाई ये किताबें हमने तो नहीं लिखी, ये किताबें तो आप ही के लोगों ने लिखी हैं। जब ये बातें उसमें मौजूद हैं तो हम तो इन्हीं किताबों का हवाला देंगे। और वो जो उसूल हमारे लोगों ने, यानी जिन लोगों ने किताबें लिखी हैं, उन्होंने उसूल भी सेट कर दिए हैं, उन उसूल को वो मुस्तरद कर देते हैं, या वो उसूल से वाकफियत नहीं होती, जहालत होती है, इसलिए वो इस तरह की बेसरोपेर की बात करते हैं। पहला उसूल याद रखना चाहिए, सबसे पहला उसूल, कि इस्लाम की जो बुनियाद है वो कुरान करीम है। कुरान करीम से कोई रिवायत भी अगर टकराए, खा वो सनद के एतबार से, अपनी चेन ऑफ ट्रांसमिशन के एतबार से वो ऑथेंटिक ही क्यों ना हो, अगर वो कुरान करीम से क्लियरली टकराएगी तो उस रिवायत को मुस्तरद कर दिया जाएगा। 1 मिनट का वक्फा नहीं लगाया जाएगा ये सोचने के लिए कि इस रिवायत का क्या करें, चाहे उसकी सनद कितनी ही सही क्यों ना हो। मैं उसकी एक मिसाल देना चाहूंगा। इमाम बुखारी ने अपनी सही में एक रिवायत जिक्र की है, हजरत आयशा रदी अल्लाह अन्हा की एक तवील रिवायत है, लेकिन उसके बीच में इमाम ज़ोहरी जो कि एक बहुत मशहूर मुहद्दिस हैं और काबिल एतमाद मुहद्दिस हैं, उनका एक टुकड़ा आ गया है, उनके एक जुमला आ गया है। वो ये कहते हैं कि जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास वही आना बंद हो गई कुछ अरसे के लिए, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस कदर डिप्रेशन का शिकार हो गए कि कई मरतबा आप ये सोचते थे कि अपने आप की अपनी जान ले लें। ये जो रिवायत है ये कुरान करीम की वाज़ेह और सरीह आयत के खिलाफ है। अल्लाह ताला फरमाता है कि वला तक़्तुलुन नफ्सल्लती हर्रमल्लाह, कि अल्लाह ताला ने जिस जान को हराम करार दे दिया है, जिसमें दूसरे की जान भी है और अपनी जान भी है, उसको कत्ल ना करो, इससे खुदकुशी करना हराम है।
تو جو چیز رسول کے لیے یعنی عام انسان کے لیے حرام ہو تو وہ تو رسول کے لیے بدرجہ اولا حرام ہوگی. یہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی عصمت اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مقام اور مرتبے کے خلاف ہے کہ آپ کے ذہن میں یہ بات آئے. یہی وجہ ہے کہ امت نے اس روایت کو مسترد کر دیا, چاہے یہ روایت صحیح بخاری میں ہی کیوں نہ ہو. تو اس سے ثابت ہوا کہ قرآن کریم اسٹینڈرڈ ہے. اگر کوئی روایت صحیح بخاری کی ہو, صحیح مسلم کی ہو یا صحیح سند ہو کسی اور دوسری کتاب میں ہو, اگر وہ قرآن کریم سے ٹکراتی ہے تو اس روایت کو مسترد کر دیا جائے گا. ایسی روایت کو اصول حدیث میں معلل کہا جاتا ہے. انشاءاللہ مفتی شمائل صاحب اس موضوع کے اوپر مزید گفتگو کریں گے, لیکن یہ یاد رکھیں کہ صحیح سند کا صحیح ہونا کافی نہیں ہے. پہلا اصول تو یہ ہے. دوسرا اصول یہ ہے کہ اگر حدیث صحیح بھی ہے اور قرآن کے مخالف بھی نہیں ہے, اس کے باوجود ایسا ہو جاتا ہے کہ اس حدیث کے اوپر عمل نہ کیا جائے. اس کی بھی ایک مثال دے دیتا ہوں. امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ نے ایک روایت اپنی کتاب میں ذکر کی ہے اور صحیح سند کے ساتھ ذکر کی ہے, اور روایت ابن عباس رضی اللہ عنہ کی ہے. وہ یہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینے میں بغیر کسی عذر کے ظہر اور عصر دونوں کو جمع فرمایا, یعنی ایک ہی وقت میں ظہر اور عصر کی نماز پڑھی. اور اس کے بعد امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ یہ فرماتے ہیں کہ اس روایت کے اوپر پوری امت نے کبھی عمل نہیں کیا. یہ روایت معمول بھی ہے نہیں, اس کے اوپر عمل نہیں کیا جائے گا. صحیح سند ہے, ابن عباس راوی ہیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل ہے, لیکن امت نے اس کو قبول نہیں کیا ہے, اس لیے کہ اس کے کچھ اصول و ضوابط ہیں. اسی طریقے سے جو ضعیف حدیث ہیں, اور ضعیف حدیث آپ کو تاریخی روایتوں میں بہت مل جائیں گی, تو ضعیف حدیثوں کے اوپر عمل کرنے کا جو اصول ہے وہ یہ ہے کہ وہ ضعیف حدیث اگر مثلا اسلامی عقائد کے خلاف ہے تو اس کو فوری طور پر مسترد کر دیا جائے گا, بلکہ اس کو موضوع مان لیا جائے گا, فیبریکیٹڈ مانا جائے گا. مثال کے طور پر اس حدیث سے اللہ تعالیٰ کی صفات کا انکار لازم آتا ہو, یا اس حدیث سے مثلا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مقام و مرتبے, آپ کی ریپیوٹیشن اور آپ کا جو عصمت ہے, یعنی آپ کا معصوم عن الخطا ہونا, غلطی سے پاک ہونا, اگر اس کے اوپر حرف آتا ہے تو اس ضعیف حدیث کو دیوار کے اوپر مارا جائے گا, اس کے اوپر عمل نہیں کیا جائے گا. یہ اسی طریقے سے ایک ضعیف حدیث سے صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کے مقام مرتبے کے اوپر حرف آتا ہو تو اس ضعیف حدیث کو فوری طور پر مسترد کر دیا جائے گا. یہ اصول و ضوابط ہیں کہ جن کو ذہن میں رکھنا ضروری ہے. اسی طریقے سے ایک اور ضابطہ ہے اور اصول ہے, اس کو ذہن میں رکھنا چاہیے, وہ یہ کہ محدثین نے علم حدیث اور مورخین نے علم تاریخ جو مرتب کیا ہے, جو پیش کیا ہے امت کے سامنے, اس میں ذرا سا فرق ہے. حالانکہ دونوں جگہ آپ کو روایتیں مل جاتی ہیں. وہ فرق یہ ہے کہ علم حدیث میں محدثین نے بڑی زبردست تحقیقات کی ہیں اور دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی کر دیا ہے. صحیح حدیث کون سی ہے, صحیح لغیری کون سی ہے, صحیح لذاتی کون سی ہے, حسن لغیری کون سی ہے, حسن لذاتی کون سی ہے, ضعیف کے اندر بھی الگ الگ ویریشن ہے. تمام چیزیں بالکل واضح کر دی گئی ہیں, اور پھر ہر حدیث کی شرح بھی کر دی گئی کہ اس حدیث کے کیا معنی ہے, کیا معنی نہیں ہے, اگر اختلاف ہے تو اختلاف کیوں ہے اور کیا ہے. لیکن تاریخی روایتوں کے ساتھ یہ نہیں ہوا. اکثر جو تاریخی روایتیں ہیں وہ دراصل ضعیف تاریخی جو کتابیں ہیں وہ ضعیف روایتوں کے اوپر مبنی ہیں. میں ایک اقتباس آپ حضرات کو امام طبری کا بھی سنانا چاہوں گا, لیکن اس سے پہلے میں یہ بتا دوں کہ تاریخی جو کتابیں ہیں وہ اکثر ضعیف راویوں سے آپ کو منقول ملیں گی. آپ اور ایسے ہی لوگوں کو, ایسے مورخین کو اخباری کہا جاتا ہے, محدث بھی نہیں کہا جاتا. مثال کے طور پر سیرت ابن اسحاق ہے, سیرت ابن ہشام ہے, واقدی کی فتوح الشام ہے, بلازری کی فتوح البلدان ہے, محمد بن سعد کی الطبقات الکبریٰ ہے, بلازری کی انصاب ہے. یہ ساری کی ساری تاریخی کتابیں ہیں. آپ کو ان تاریخی کتابوں کے اندر ضعیف سے ضعیف راوی ملیں گے. مثلا ابو مخنف ملے گا آپ کو, سیف ابن عمر کی روایتیں ملیں گی آپ کو, ہشام کلبی کی روایتیں ملیں گی. یہ سارے کے سارے متفق علیہ ضعیف لوگ ہیں. تاریخ طبری جس کو سب سے زیادہ ریفرنس پوائنٹ بنا کر پیش کیا جاتا ہے, میں اس تاریخ طبری کے مقدمے کا, جس میں امام طبری خود اپنی بات کہہ رہے ہیں, وہ اقتباس آپ حضرات کو پڑھ کر سنانا چاہتا. وہ یہ کہتے ہیں کہ میں نے جو روایتیں اس میں ذکر کی ہیں اس کی کوئی تحقیق نہیں کی ہے کہ وہ صحیح ہیں یا ضعیف ہیں. مجھے جیسا ملا ویسا میں نے پیش کر دیا. اب بعد والے آئیں اور اس کی تحقیق کریں. تو میں اقتباس آپ کے سامنے پڑھ کر سنانا چاہتا تھا. میرے سامنے ایک کتاب ہے تاریخ امت مسلمہ. یہ ہمارے ایک فاضل ہیں مولانا محمد اسماعیل ریحان صاحب, جامعۃ الرشید کراچی کے استاد ہیں. ان کی کتاب, یہ بڑی وقی کتاب ہے تاریخ کے اوپر. انہوں نے اپنے مقدمے میں, اس کتاب کے مقدمے میں, تاریخ طبری کے اس مقدمے کا حوالہ دیا ہے. تو میں معذرت چاہوں گا کہ وہ حوالہ مجھ سے مس ہو گیا, اور ابھی اتنا وقت نہیں ہے کہ میں اس کو آپ کے سامنے تلاش کروں. لیکن بہرحال امام طبری رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے مقدمے میں اس بات کو واضح کر دیا ہے. لہٰذا اگر کوئی چیز تاریخ طبری میں آتی ہے
اور اس سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت کے اوپر، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عصمت کے اوپر یا صحابہ کرام کی شخصیت کے اوپر، آپ کی ان کے مقام مرتبہ کے اوپر کوئی فرق پڑتا ہے تو تاریخ طبری کی اس روایت کو ڈسٹ بن میں ڈالنے میں ہمیں ذرہ بھی تعامل نہیں ہوگا. یہی حیثیت ہے ان تاریخی روایات کی مسلمانوں کے نزدیک. لہٰذا کل سے بلکہ آج سے اگر آپ یہ دیکھیں کہ کسی مرتد اور ملحد کی سٹریم پر تاریخی کتابوں کا حوالہ دیا جا رہا ہے تو ان پوائنٹس کو آپ ذہن میں رکھیں کہ اگر ان روایتوں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عصمت کے اوپر فرق آ رہا ہے، حرف آ رہا ہے، تو ان روایتوں کو فوری طور پر مسترد کر دینا چاہیے. یہ مسلمان بھی یاد رکھیں اور مرتدین اور ملحدین بھی یاد رکھیں. اگر ایمانداری ان کے اندر ہوگی تو اس کو یاد رکھیں گے، اور اگر وہ ایمانداری سے محروم ہیں تو شاید پھر ان تاریخی روایتوں کا دوبارہ اپنے مذموم مقاصد کے لیے وہ حوالے دیا کریں گے.